अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज मैं आपके सामने जुमा की नमाज का बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीक़ा बताऊंगा और स्क्रीन पर आपको जो चीज़ नमाज में पढ़ी जाती है वो तमाम चीज़ें लिख करके भी आएंगी। यानी अगर सना पढ़ेंगे तो सना, सूरह फातिहा, उसके बाद जो सूरत पढ़ी जाती है वो तमाम चीज़ें आपकी स्क्रीन पर नज़र आएंगी। तो हमारे इस पूरे वीडियो को देखिए ताकि आप जुमा की नमाज का तरीका अच्छे से समझ सकें। मैं आपके सामने जुमा की नमाज में कितनी रिकात पढ़ी जाती है, कितनी सुन्नत है, कितने फ़र्ज़ हैं और उसकी नीयत कैसे की जाती है और फिर उसका प्रैक्टिकल तरीका बिल्कुल पढ़ के बताऊंगा निहायत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों, इस पूरे वीडियो को अगर आपने देख लिया तो पूरी ज़िंदगी का कन्फ्यूज़न आपका ख़त्म हो जाएगा और जुमा की नमाज बिल्कुल सुन्नत तरीके से आप पढ़ना सीख जाएंगे। वैसे दोस्तों, मैंने नमाज का एक प्रैक्टिकल तरीका भी बताया है, आप हमारे आई बोर्ड में देख सकते हैं और आपके स्क्रीन पर भी बाद में लास्ट में वीडियो के आएगा, डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मौजूद है। तो उसमें मैंने नमाज का मुकम्मल तरीका प्रैक्टिकल बताया है कि कैसे झुकना है, कैसे सजदा करना है, कैसे रुकू करना है, कैसे खड़ा होना है, पाँव कैसे होना चाहिए, हाथ कितना उठाना चाहिए, ये तमाम चीज़ें मैंने बयान कर दी है। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि जुमा के अंदर कितनी रिकात नमाज पढ़ी जाती है। तो दोस्तों, जुमा की नमाज फ़र्ज़ ऐन है, जैसे कि ज़ोहर की नमाज फ़र्ज़ है, लेकिन जुमा की नमाज ज़्यादा मुअक्कद है। जुमा के अंदर पूरे 14 रिकात नमाज पढ़ी जाती है। सबसे पहले 4 रिकात सुन्नत पढ़ी जाती है और उसके बाद फिर 2 रिकात फ़र्ज़ पढ़ी जाती है और उसके बाद फिर 4 रिकात सुन्नत पढ़ी जाती है और उसके बाद फिर 2 रिकात और सुन्नत पढ़ी जाती है और फिर 2 रिकात नफ़ल पढ़ा जाता है। यानी फ़र्ज़ से पहले पहले आपको 4 रिकात सुन्नत पढ़ना है, फिर आपको फ़र्ज़ पढ़ना है इमाम के साथ में, फिर 4 रिकात सुन्नत पढ़नी है, फिर 2 रिकात और सुन्नत पढ़नी है और फिर 2 रिकात नफ़ल पढ़नी है। तो इस तरह करके पूरे जुमा की नमाज हो गई 14 रिकात। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको नियत करनी है। 4 रिकात सुन्नत जो पहले पढ़ेंगे उसकी नियत इस तरह करें कि नियत की मैंने 4 रिकात नमाज सुन्नत जुमा की, अल्लाह ताला के लिए, सुन्नत रसूलुल्लाह की, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, और उसके बाद अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध लेंगे। उसके बाद फ़र्ज़ की नियत इस तरह करेंगे, नियत की मैंने 2 रिकात नमाज फ़र्ज़ जुमा की अल्लाह ताला के लिए, पीछे इस इमाम के, क्योंकि इमाम के पीछे पढ़ते हैं तो बोलेंगे पीछे इस इमाम के, मुँह मेरा काबा शरीफ के जानिब, फिर अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध लेंगे। और फ़र्ज़ के बाद जो फिर 4 रिकात सुन्नत पढ़ेंगे तो उसी तरह नियत करेंगे, नियत की मैंने 4 रिकात नमाज सुन्नत जुमा की अल्लाह ताला के लिए, सुन्नत रसूलुल्लाह की, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, फिर अल्लाहु अकबर कह के हाथ मान लेंगे। फिर जो 2 रिकात नफ़ल पढ़ेंगे उसकी नियत यूँ करेंगे, नियत की मैंने 2 रिकात नमाज नफ़ल जुमा की अल्लाह ताला के लिए, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, और फिर हाथ बन के नमाज शुरू कर देंगे। हाथ बांधने के बाद आप सना पढ़ेंगे। सना इस तरह पढ़ें, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। उसके बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें। उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन बोलकर फिर जो भी सूरत आपको याद हो वो सूरत तैयबा पढ़ें, जैसे कि पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फ़िन मअकूल। उसके बाद अल्लाहु अकबर कह के रुकू में जाएं और रुकू की तस्बीह पढ़ें 3 बार, 5 बार, 7 बार। सुबहान रब्बियल अज़ीम। फिर समी अल्लाहु लिमन हमीदह कह के खड़े हो जाएं, रब्बना लकल हम्द कह दें, फिर अल्लाहु अकबर कह के सजदे के अंदर चले जाएं और सजदे की तस्बीह
3 بار 5 بار اور 7 بار پڑھنا سنت ہے۔ اور پھر اللہ اکبر کہہ کے سر کو اٹھائیں اور پھر دوبارہ اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں جائیں۔ سجدے میں وہی تسبیح پڑھیں، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، پھر اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیں۔ اور اس کے بعد کھڑے ہونے کے بعد پھر سے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر کے آپ سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں۔ جب سورہ فاتحہ مکمل پڑھ لیں تو پھر کوئی بھی سورت آپ ملا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ قل هو اللہ شریف آپ یوں پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اور پھر اللہ اکبر کہہ کے آپ رکوع میں جائیں اور رکوع میں وہی تسبیح رکوع کی 3 بار 5 بار یا 7 بار پڑھیں۔ اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے کھڑے ہو جائیں، ربنا لک الحمد کہہ دیں، اور اس کے بعد دوبارہ آپ سجدے کے اندر جائیں اور سجدے کی تسبیح پڑھیں 3 بار 5 بار اور 7 بار، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے اٹھیں، پھر دوبارہ سجدے میں جائیں اور پھر پڑھیں سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے آپ بیٹھ جائیں۔ اس کے بعد آپ بیٹھ کر کے اتحیات پڑھیں، التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ التحیات پڑھنے کے بعد درود ابراہیم پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور اس کے بعد آپ دعائے معصورہ پڑھیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اس کے بعد دونوں طرف سلام پڑھیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو دوستو یہ جمعہ کے دن پڑھے جانے والے 2 رکعت فرض نماز کا طریقہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پریکٹیکل کر کے بتایا ہے۔ ان تمام چیزوں کو یاد کر کے آپ صحیح طریقے سے نماز پڑھیے، اور نماز پڑھنے کا مکمل طریقہ میں نے ایک ویڈیو کے اندر بتایا ہے جو آپ کے آئی کارڈ میں اوپر بھی دکھتا ہوگا اور اسکرین پہ لاسٹ میں آپ دیکھ سکیں گے۔ اس میں کیسے جھکنا ہے، کیسے رکوع کرنا ہے، کیسے سجدہ کرنا ہے، سجدے میں انگلیاں کیسے رکھنی ہے، تحیات میں انگلیاں کیسے رہنی ہے، ہاتھ کیسے باندھنا، یہ تمام چیزیں ڈیٹیلنگز میں نے بتایا ہے۔ اس ویڈیو کو جا کر کے ضرور دیکھیے۔ اور پھر سنت نماز پڑھنے کا بھی طریقہ میں نے الگ سے بتایا ہے۔ تو سنت اور فرض میں صرف اتنا سا فرق ہوتا ہے کہ سنت کے 4 رکعات میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی نہ کوئی صورت ملانا ہوتا ہے 4 رکعات میں، اور فرض اگر 4 رکعت پڑھ رہے ہیں تو 2 میں ملانا ہے، 2 میں نہیں ملانا ہے۔ لیکن جمعہ میں چونکہ 2 ہی رکعت ہے تو اس کے دونوں رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی نہ کوئی صورت ضرور ملائیں گے، اور سنت جو بھی پڑھیں گے اس کے 4 رکعات میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی نہ کوئی صورت ضرور ملانا ہے۔ نیتوں کا فرق ہے، شروعات میں ہی میں نے نیت بتا دیا ہے، ان نیتوں کو آپ یاد کر لیجئے، نہایت ہی آسان طریقہ ہے۔ ایک بات اور یاد رکھیے کہ نیت دل کے ارادے کا نام ہے، آپ نے جو سوچا اسی سوچ کا نام، اسی ارادے کا نام نیت ہے۔ زبان سے بول لینا مستحب ہے، اگر بول لیتے ہیں تو اچھی بات ہے، نہیں بولیں گے تب بھی نماز ہو جائے گی۔ آپ سنت سمجھ کے پڑھ رہے ہیں تو سنت ہوگی، فرض سمجھ کے پڑھ رہے ہیں تو فرض ہوگی، نفل سمجھ کے پڑھ رہے ہیں تو نفل ہو جائے گی۔ اس میں زبان سے بولنا کوئی ضروری فرض اور واجب نہیں ہے۔ تو دوستو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ یہ پورا ڈیٹیلنگ میں نے محنت کے ساتھ بنایا ہے۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے رکھ لیجئے، اس پہ میں آپ کے تعلق سے جتنے بھی مسائل ہیں اس کو بیان کرتا رہتا ہوں، پریکٹیکل نماز کا طریقہ بتاتا رہتا ہوں۔ آپ ہمارے چینل پہ بہت سارے پریکٹیکل نماز کا طریقہ دیکھ سکتے ہیں، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے اور بیل آئیکن دبا کر کے رکھ لیجئے تاکہ جو بھی ویڈیو ڈالوں پہلے آپ تک پہنچے۔ اور ویڈیوز کو دیکھ کر کے آپ اپنے تک محدود نہ رکھیے بلکہ اس کو ثواب کی نیت سے شیئر کر دیجئے۔ اگر ایک آدمی بھی آپ کی شیئر کرنے کی وجہ سے نماز سیکھ لے گا تو آپ کو بھی ڈھیروں ثواب ملے گا۔ اللہ حافظ دوستو، اپنا خیال رکھیے اور میرے لیے دعا کرتے رہیے۔ یہ مبارک اور پاک مہینہ رمضان کا ہے، اس کے علاوہ بھی آپ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔